السلام علیکم
अमर की है कि पुलिस अफसरान फैक्ट्स और फिगर्स को अच्छे बनाने के बजाय, दिखाने के बजाय अवाम के जानो माल के तहफ्फुज को यकीनी बनाए। अब वक्त आ चुका है कि अब एक आम शहरी गली या मोहल्ले में बेखौफ खतर होकर चल सके और जिंदगी बसर कर सके। नाज़रीन, यहाँ लेंगे एक ब्रेक और ब्रेक के बाद देखेंगे कि कैसे एक बदबख्त ससुर ने दौलत और जायदाद की खातिर अपनी बहू के साथ वहशहाना सलूक किया कि जिससे सारी इंसानियत का सर शर्म से झुक गया। तो हमारे साथ रहिएगा क्योंकि जुर्म कहानी अभी बाकी है। इंसान की लालच की कोई हद नहीं होती। मौत के बाद ही इंसानी लालच का सिलसिला खत्म हो जाता है। लालची किसी भी चीज का हो, लालच जहनियत रखने वालों को बाज औकात उससे भी आगे ले जाता है और हवस की मंजिल तक छोड़ाता है। और हवस के जाल में फंसने वाला शख्स इस कदर अंधा हो जाता है कि उसके अंदर अच्छे और बुरे की तमीज खत्म हो जाती है, जिसके बाद उसे इस बात की परवाह नहीं होती कि उसके किसी मनफी अमल से किसी को क्या नुकसान पहुंच रहा है। नाज़रीन, तहसील गोजरा में जन और जर की हवस में मुब्तला एक शख्स ने अपने मकसद की तकमील के लिए इंसानियत की तमाम हदें पार कर दी और किसी और के साथ नहीं बल्कि उसकी अपनी ही बहू को ऐसा धोखा दिया जिसे देखकर लोगों के दिलों से अपनों पर एतमाद ही उठ जाए। आइए हम आपको लालच और हवस से भरी इस अफसोसनाक दास्तान के बारे में बताते हैं। नाज़रीन, जदीद दौर के साथ साथ इंसान के एहसासात और ख्वाहिशात भी जदीद हो गई हैं। लोगों में पहले जैसे जज्बात नहीं रहे। अब तो लोग पैसों की खातिर अपनों को लूटने से भी गुरेज नहीं करते। ऐसा ही एक दिलखराश वाकया पेश आया गोजरा की खातून के साथ, जिसके रिश्तेदारों का खून सफेद हो गया। मदीहा नामी इस खातून की शादी अवैस नामी लड़के के साथ हुई थी। मदीहा अपने खाविंद से बहुत परेशान थी क्योंकि वो नशे का आदी था और अक्सर उसको तशद्दुद का निशाना बनाता था। खातून के ससुराली लालची थे और अक्सर उससे पैसों का मुतालबा करते रहते थे। नशे ने उसके ससुरालियों का दिमाग मफलूज करके रख दिया था और वो अक्सर खातून को कहते थे कि वहाँ नौकरी कर लो, वहाँ नौकरी कर लो। बिलाखिर मदीहा के ससुर ने उसको इस्लामाबाद के शहर में नौकरी करने पर आमादा कर लिया। वो दोनों शहर इक़्तिदार की तरफ रवाना हो गए, लेकिन खातून ये नहीं जानती थी कि इन जालिमों के दिल में क्या है। दरअसल ससुर मदीहा को इसलिए लेकर जा रहा था कि वहाँ जाकर उसका गुर्दा बेच डाले और पैसे लेकर फरार हो जाए, और फिर ऐसा ही हुआ। जालिम और सफाक दरिंदे ने दौलत की खातिर अपनी बहू का गुर्दा बेच डाला। नाज़रीन, इस हवाले से खातून ने ABN न्यूज से बात करते हुए बताया कि वो थाना नवा लाहौर की हदूद में वाक़ चक नंबर 278 की रिहायशी है और उसकी उम्र 18 साल है। लड़की मदीहा उर्फ आकाशा का कहना था कि उसके ससुर ने काम दिलवाने के बहाने इस्लामाबाद जाने का कहकर पिंडी भटियां नशा आवर गोलियां पानी में मिलाकर पिला दी और फिर पीरबदाई में डॉक्टर के हवाले कर दिया। मदीहा का कहना था कि उसकी शादी अवैस के साथ हुई है। मेरा नाम मदीहा
کہ مجھے ملازمت کے بہانے لے جا کر سسر پرویز، دیور جمشید اور اعظم نے رقم کی لالچ میں یہ کام کیا۔ خاتون نے مزید بتایا کہ خاوند نشہ کرتا ہے اور میرا ایک کمسن بیٹا ہے۔ آپریشن کے بعد 4 لاکھ میں سے 50,000 ایجنٹوں نے لے کر بقیہ رقم ساس نے رکھ لی۔ خاتون نے اس حوالے سے مزید بتایا کہ اس کا دایاں گردہ اسلام آباد کے ہسپتال میں نکال لیا گیا اور اسے آپریشن کے بعد درد شروع ہو گیا۔ مدیحہ نے کہا کہ کوئی ڈاکٹر اس کے ٹانکے کھولنے کو تیار نہیں۔ خاتون نے مطالبہ کیا کہ حکومت اس کا علاج کروائے اور گردہ فروخت مافیا کو بے نقاب کرے۔ مدیحہ نے ABN نیوز سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ اسے آپریشن کے بعد گھر سے نکال دیا گیا۔ خاتون نے DSP جرم کہانی ابھی باقی ہے۔ ناظرین، پاکستان کے صوبہ پنجاب کے شاہینوں کے شہر سرگودا کے باسیوں میں آج کل شدید خوف و ہراس پایا جاتا ہے۔ اس کی بنیادی وجہ چند ماہ میں سرگودا میں بچوں کی گمشدگی اور اغوا کی بڑھتی ہوئی وارداتیں ہیں۔ ہر شہری اپنے بچوں سے متعلق فکر مند ہے، خصوصاً مائیں بہت زیادہ ہی خوفزدہ ہیں اور اپنے بچوں کے تحفظ کے لیے پریشان ہیں۔ اغوا ایک مجرمانہ فعل ہے۔ بچے مجرموں کے لیے آسان ہدف ہیں۔ انہیں رنگ برنگے کھلونے، چاکلیٹس کا جھانسا دے کر، انہیں ورگلانے والے جملے استعمال کر کے اغوا کی وارداتوں میں انہیں ٹارگٹ بنایا جاتا ہے۔ یہ جرم خاص طور پر ترقی پذیر ممالک میں زیادہ ہے کیونکہ افلاس، غربت، عوام کے لیے وسائل کی کمی اور حکومت کی اس طرح کے غیر انسانی عمل کے خلاف کارروائی کرنے میں ناکامی اس کے محرکات ہیں۔ بچوں کا اغوا بدقسمتی سے شرپسند عناصر کے لیے اب ایک منافع بخش تجارت کی صورت اختیار کر چکا ہے، جیسے کہ بچوں کے جسمانی اعضاء کاٹ کر انہیں مفلوج بنانا اور پھر بھیک مانگنے پر مجبور کرنا ہے۔ ان مافیاز کے کارندے منظم طور پر مختلف شہروں سے اغوا شدہ بچوں کو ٹھیکے پر لے کر آتے ہیں، علاقوں کو منتخب کر لیا جاتا ہے اور بھکاری بچوں کو رکشوں، بسوں میں بٹھا کر رات کو اکٹھا کر کے مقررہ جگہ پر لے جایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بے اولاد جوڑوں کی اولاد کی ضرورت کی تکمیل، نیز ان سے مشقت لینا، جنسی ہوس پوری کرنا، ان کا برین واش کر کے کسی ملک و قوم کے خلاف بطور ہتھیار استعمال کیا جاتا ہے۔ ستم ظریفی کے قہبہ گری جیسے گھناؤنے امور بھی سر فہرست۔ ناظرین، بچوں کے اغوا کے حوالے سے جنسی تشدد، ان کی فروخت ہم سب کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ معاشرتی اہم کردار یہ ہونا چاہیے کہ ان معصوم بچوں سے بڑے سمارٹ طریقے سے پوچھا جائے کہ ان کے ساتھ کوئی زبردستی تو نہیں کر رہا، کیا وہ والدین کے پاس رہتے ہیں، کیا وہ گھر کی معاشی مجبوری کی وجہ سے بھیک مانگتے ہیں یا کوئی اور ان سے مجبوراً یہ کام کروا رہا ہے۔ اب ذہنوں میں سوال اٹھتا ہے کہ اس مکروہ دھندے میں کون سے عناصر ملوث ہو سکتے ہیں، ان مافیاز کا مقصد کیا ہے؟ اغوا کی خبریں تشویشناک حد تک پھیل چکی ہیں، جس کے بعد بعض لوگوں نے بچوں کو اسکول بھیجنا بھی بند کر دیا۔ اسمگل شدہ بچوں کی پرانی تصاویر جن میں انہیں بیداری سے مارنے کے بعد ان کے اعضاء کاٹ کر سوشل میڈیا پر تشہیر کی جا رہی ہے۔ علاوہ ازیں ان وارداتوں کو ڈارک ویب سے بھی نتھی کیا جا رہا ہے، جب ہی انہیں نئے عنوان سے شیئر کرنے کا سلسلہ عام عروج پر ہے۔ معلوم نہیں کہ بچوں کے اغوا کی بڑھتی ہوئی تازہ خبروں کے پیچھے کون کھیل کھیل رہا ہے۔ اس مہم میں کئی مظلوموں کی بازیابی کا عمل بھی متاثر ہو سکتا ہے۔ سرگودا کی تحصیل کوٹ مومن میں ایک اور معصوم بچے کو بہلا پھسلا کر اغوا کر لیا گیا۔ یہ واردات دن دہاڑے پیش آئی جب بچہ گھر سے قرآن پاک کی تعلیم حاصل کرنے جا رہا تھا۔ 4 سالہ علی حیدر کو 2 نامعلوم افراد موٹر سائیکل میں بٹھا کر اپنے ساتھ لے گئے۔ گھر میں والدین کو جب احساس ہوا کہ کافی دیر ہو گئی ہے لیکن ان کا لال گھر واپس نہیں آیا تو انہوں نے بچے کی تلاش شروع کر دی۔ کافی دیر بعد محلے کے کسی شخص نے بتایا کہ بچے کو 2 نامعلوم افراد موٹر سائیکل پر بٹھا کر اپنے ساتھ لے گئے ہیں۔ تھانہ میلہ میں والد کی مدعیت میں نامعلوم افراد کے خلاف مقدمہ درج کروا دیا۔ پولیس نے ملزم کو گرفتار کرنے کے لیے ٹیم تشکیل دے دی، لیکن 11 روز گزرنے کے بعد بھی ملزمان کو گرفتار نہ کیا جا سکا۔ ناظرین، سرگودا معصوم بچے کے اغوا کے بعد ماں غم سے نڈھال ہو گئی۔ والدہ کا کہنا تھا کہ دونوں بہن بھائی قرآن کی تعلیم کے لیے گھر سے نکلے تو ان کے پیچھے چھوٹا بیٹا 4 سالہ علی حیدر بھی نکل گیا، لیکن سفاک درندوں نے
बच्चे को गली से अगवा कर लिया। पुलिस जराये ने बताया कि 2 नामालूम मोटरसाइकिल सवार इस बच्चे को अगवा करके ले गए। लवाहिकीन ने ABN न्यूज से बात करते हुए बताया कि 11 दिन गुजरने के बाद भी बच्चा ताहाल न मिल सका। बच्चे की वालिदा गम में निढाल 11 रातों से ना सो सकी। लवाहिकीन का कहना था कि सरगोदा थाना मेला के पास जदीद टेक्नोलॉजी ना होने की वजह से बच्चा तलाश ना हो सका। लवाहिकीन ने वज़ीर आला पंजाब और IG पंजाब से वाक़े का नोटिस लेने की अपील कर दी। एक रिपोर्ट के मुताबिक सरगोदा में अगवा के 130 वाक़यात, जना बिल जबर के 146, गैंग रेप के 25, जिनसी तशद्दुद के 163 और बदफेली के 13 मुकदमात दर्ज हुए। सरगोदा के शहरी बढ़ते हुए जराइम की वजह से अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं। तारीख बताती है कि माजी में पसमानदा इलाकों में बच्चों की मंडियां लगा करती थीं, जहां उनकी बोलियां लगाकर उनकी खरीदो फरोख्त की जाती थी। कितने अफसोस की बात है कि बच्चे आज भी अगवा करके फरोख्त किए जा रहे हैं। बज़ाहिर बच्चों का अगवा गैर कानूनी है, लेकिन इस मसले पर कानूनी मौक़िफ़ ही साफ नहीं। बहुत कम पुलिस ऑफिसर्स अपनी बसीरत से बच्चों को बाजियाब करवाने में अपना किरदार अदा करते हैं। बच्चों के अगवा, ज़्यादती और कत्ल के वाक़यात रोकने के लिए ज़ैनब अलर्ट बिल मौजूद है। ज़ैनब अलर्ट बिल में पुलिस को इस बात का पाबंद बनाया गया है कि किसी बच्चे की गुमशुदगी या अगवा के वाक़े की रिपोर्ट के 2 घंटे के अंदर उसका मुकदमा दर्ज किया जाएगा। बिलखुसूस बच्चियों का अगवा ऐसा जुर्म है जो कि माशरती अलमिया को जन्म देने का बाइस बन जाता है। ਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਦੇਣ ਜਿੱਦੇ ਨਾਲ ਸਾਡਾ ਬੱਚਾ ਜਲਦ ਤੋਂ ਜਲਦ ਬਾਜ਼ਿਆਬ ਹੋਇਆ ਜਾਵੇ। ਮੇਰੇ 2 ਬੱਚੇ ਸਨ। ਇਹ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਬੜਾ ਸੀ ਤੇ ਇਹ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਜਿਸ ਦੀ ਪਿਕਚਰ ਹੈ ਇਹ ਛੋਟਾ ਸੀ। ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਇਹ ਅਲੀ ਹਜ਼ਰਤ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈ। 8 ਤਾਰੀਖ ਤੋਂ ਲਾਪਤਾ ਗੁੰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। मैं एक दुखी माँ की फरियाद सुनो तो घूमते पंजाब मेरा साथ दो तो मेरा बच्चा इंशाल्लाह मिल जाएगा। एक माँ पता है जिसका बच्चा उस तो जुदा हो सकता है। मैं माँ सन मैं नहीं बर्दाश्त करती। मेरा बच्चा मेरा जिगर का टुकड़ा मेथों जुदा हो गया है। अगर घूमते पंजाब मेरा साथ देगी तो इंशाल्लाह मेरा बच्चा ज़रूर मिल जाएगा। नाज़रीन, किसी माँ का लख्ते जिगर गुम हो जाए तो उसकी हालत एक जिंदा लाश की मानंद होती है। मुकवी बच्चे के वालिदैन जीते जी मर जाते हैं। हुकूमत क्यों इस मामले को संजीदगी से नहीं देख रही? ऐसे संगीन मसाइल के हल के लिए शहरियों, प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, कानून नाफिज करने वाले इदारे, सिविल सोसाइटी सब मिलकर कोशिशें करना होगी। जो गिरोह या अनासर बच्चों के अगवा की घिनौनी वारदातों में मुलव्वस है, उनकी गिरफ्तारी को यकीनी बनाया जाए और उनको कानून के कटहरे में लाया जाए ताकि खौफो खैरास खत्म किया जा सके। नाज़रीन, यहाँ लेंगे एक ब्रेक और ब्रेक के बाद फिर हाजिर होंगे, तो देखते रहिए ABN न्यूज़, क्योंकि जुर्म कहानी अभी बाकी है। नाज़रीन, बच्चे तो मासूम होते हैं, खेल खेल या किसी और वजह से लड़ाई हो जाना आम सी बात है। बच्चे अक्सर खेल में भी लड़ाई वाले खेल खेलते हैं या फिर खेलते खेलते लड़ पड़ते हैं, लेकिन जब बच्चों की लड़ाई में बड़े मुदाखलत करें तो मामला बिगड़ जाता है। कराची के इलाके मंगू पीर में मामूली सी बात पर कत्ल व गारत की हौलनाक वारदात हुई। कराची का वही मोहल्ला जहां बरसों से हमसाए हर खुशी गमी में एक दूसरे के साथ खड़े होते थे, आज वो मैदान जंग बना हुआ है। हमसाए जो माजाए के नाम से जाने जाते थे, आज एक दूसरे के दुश्मन बन चुके हैं। बच्चों की लड़ाई जिस पर सुलह भी हो चुकी थी, कैसे कत्ल व गारत तक जा पहुंची, आइए जानते हैं। मेरा भांजा है तो ये हाथ मिला रहा था इनायत, तो इनायत ने इसको चमाट मारा और गाली बकने लग गई। तो मेरे वालिद साहब जो थे वो अपने जानवरों को देख रहे थे, तो मेरे वालिद साहब ने उनको समझाया कि ये तो मासूम बच्चा है, इससे क्या दुश्मनी है आपकी, ये हमारी बड़े बड़ों की बातचीत है, तो आपने तो सुलहनामा कर लिया है। तो उसने जो है उनके जो भाई थे शाहनवाज़, उन्होंने और अताउल्लाह ने रात में मगरिब के बाद जो है 7:30 पर इन्होंने अनादुम फायरिंग करी, जिसके नतीजे में मेरे वालिद साहब को 5 गोलियां मारी और डंडों से मारा, उनके वो सीने पे मारी थी 5, और मेरे जो भाई थे उनके दिल पे मारी, वो भी इस टाइम यहीं गेट पे जहाँ बाग हो गए थे।
اور لہٰذا یہ کہ میرے کو بھی گولی ماری انہوں نے اسٹیٹ, یہ آر پار ہو گئی. والدہ کو بھی انہوں نے پیٹ میں ماری اور گالیاں بھی بک رہے تھے, اور ان کے پاس اتنے اسلحے ہیں کہ جس کی کوئی حد. ناظرین, بعض اوقات بچے اپنے معاملات خود ہی حل کر لیتے ہیں اور بڑوں کی مداخلت کی ضرورت ہی نہیں پڑتی, اور اکثر اوقات بچوں کی لڑائی والدین تک پہنچتی ہے تو وہ ختم کرنے کی بجائے خود ہی لڑ پڑتے ہیں اور وہ اپنے بچے کی بے جا حمایت کرتے ہیں. وہاں کے لگیں, اب یہ ہے کہ تھوڑا ان کو آرام کی ضرورت ہے, تاکہ ان کا جگر کا ٹکڑا گیا ایک نوجوان, شوہر تو گیا, بس ہم سے یہ گزارش ہے کہ ہمیں انصاف دلایا جائے. میرا جب سگا بھائی تھا, جوان تھا مجھ سے, اس کی اسی سال میں شادی تھی, اس کی گاڑی بھی رہ گئی. ایک ہفتے بعد آیا تھا ڈیوٹی سے, پی آئی سے, اس کے جوتے تک کے خون ہو گئے. گیٹ پہ آگے ان لوگوں نے چاروں طرف سے گھیرا اور بڑی والی بیبی گن سے انہوں نے فائر کرے, اور یہ سارے, یہ میرا باپ, میرا بھائی کا, سب تڑپ رہے تھے ہم لوگ بھی گیٹ پہ. ان لوگوں نے اتنی, اور ڈنڈے بھی لائے, ڈنڈوں سے مارا ہے. پہلے انہوں نے گولیاں ماری, ہمیں گرایا پہلے, پھر میرے باپ کو 5 گولیاں لگنے کے بعد بھی ڈنڈوں سے مارا, پاؤں پہ مار رہے تھے. میری بہن گئی بچانے, اس کو بھی ڈنڈے مارے. میری ماں گئی, میری ماں کو بھی گولی ماری. بس ہم سے یہ گزارش ہے کہ ہمیں انصاف دلایا جائے. ناظرین, معصوم بچے نے تو ہمسائے کو سلام کرنے کے لیے ہاتھ بڑھایا تھا. ایسی کون سی وجہ تھی کہ سلام کرنا بچے کا جرم بن گیا؟ دل میں پرانی رنجش پال کر ہمسائے نے کیوں اندھا دھند فائرنگ کر کے اپنی ہی گلی میں صفے ماتم بچا دی؟ ایک ہی گھر میں 2 افراد قتل اور 2 افراد شدید زخمی ہوئے, ورثہ تڑپ رہے ہیں. اس موضوع پہ بھی اتنا بڑا حادثہ ہو جائے گا, صرف چھوٹی سی صبح تو ہم ان سے مل کے گئے تھے, کوئی ایسے معاملات نہیں تھے, نہ ادھر تھے نہ ادھر تھے. تو شام میں جب ہم کام پہ سے گئے تو واپسی ادھر آئے تو پتہ لگا اتنا بڑا حادثہ ہو گیا. نہ کوئی لڑائی, نہ کوئی جھگڑا, نہ معاملات تھے ایسے کوئی. کیا وجہ تھی کہ یہ لوگ پہلے سے بھی ان لوگ کو ڈرا دھمکا رہے تھے, یا صرف ابھی آپ نے دیکھا کہ صرف ایک لڑائی کی بنا پہ ان لوگ کی جان لی؟ نہیں, صرف لڑائی کے اوپر. یہ بچے کی جو چھوٹی سی موٹی لڑائی ہوئی ہے نا, وہی اسی کی وجہ سے تھے, اور وہ اتنے بڑے کوئی معاملہ. ہمیں 6 سال ہو گئے ادھر رہتے ہوئے, اور بھائی بندی تھی, ہمیں نہیں پتہ تھا یہ پیٹ کے پیچھے کیا کرنے ہمارے لیے. بس اتنا ہی تھا کہ جو سب بھائی یہاں کھڑے موجود تھے جھگڑے کے منڈ میں. حالانکہ 15 منٹ پہلے ہماری بات ہوئی تھی ان سے بچے کے ہاتھ سلام کے اوپر. بس یہی کہنا تھا کہ بس انہوں نے ڈنڈے کونے پر رکھے سیڑھیوں کے. ہماری یہاں ان سے ہاتھا پائی شروع ہو گئی, ہاتھا پائی چلو شروع ہو گئی. ان کی لیڈیزوں نے ان کے بھائی دیوروں کو, بھاوچیں بہنیں نہیں ان کے گھر میں, ساری بھاوچوں نے ان کے بھائی کے ہاتھوں میں سامان دیا. اور اس کے بھائی عطا اللہ نام ہے اس کا, اور شاہ نواز, ان دونوں نے یہاں کھڑے کونے پہ کھڑے ہو کے فائرنگ کرنا شروع کر دی. اور یہ نہیں دیکھ رہے ہیں کہاں لگ رہی ہے, کہاں کس کو لگ جائے, محلے میں کسی کو نہیں لگ جائے. تو کرتا ہوا وہ یہاں تک آیا ہے, یہاں سے فائر مارنا شروع کرے اس نے سامنے. اور اس کی بھابیاں اوپر, جس کا نام شہناز اور سونیا, اوپر سے سامان چلا رہے تھے. دونوں والدین ایک دوسرے پر الزام لگاتے ہیں. معاملہ سلجھانے کی بجائے بات قتل و غارت تک پہنچ جاتی ہے. 2 جنازے ایک ساتھ اٹھے ہیں, 2 افراد اب بھی زخمی حالت میں بستر پر ہیں. بچ جانے والا واحد شخص ہسپتال کے چکر لگائے یا پھر گھر میں پڑی میتیں دفنائے. غم سے نڈھال شخص ابھی پولیس تھانے نہیں گیا, ملزم فرار. کہہ رہے ہیں جب آپ تھانے گئے ان کا کیا موقف ہے؟ تھانے نہیں گیا ابھی تک, میں یہیں سے فارغ نہیں ہوں. ابھی اتنا بڑا ثانیہ ہو گیا, ابھی تک آپ تھانے نہیں گئے, ایسی کیا وجوہات تھی جو آپ تھانے نہیں گئے؟ اس کی وجوہات یہی تھی, گھر میں ابھی کوئی کرنے والا نہیں ہے میرے علاوہ, ایک میں ہی ہوں. اگر میں تھانوں کے چکر, کورٹ کے چکر اگر لگاتا رہوں تو میتیں یہاں پڑی رہیں گی, کون کرے گا ان کا پھر؟ اگر میں ہی اگر تھانے جاؤں پھر فائدہ. میتوں کو اب میں آج سویم ہے, میں فارغ ہوا ہوں. ہمارے منگو پیر تھانے کے کل صاحب آئے تھے, انہوں نے مجھے آج بولا ہے کہ فون کر کے میرے پاس آنا, تو لہٰذا آج میں یہاں سے سویم سے فارغ ہو کے ان کے پاس فون کر کے جاؤں گا. دیکھتے ہیں, حالانکہ ہمارے جتنی بھی پولیس اہلکار آئے ہیں ادھر, کسی نے, سب نے FIR کاٹی ہوں گی, ہر تھانوں میں کٹی ہوں گی, مگر کسی نے مجھے کاپیاں نہیں دی ہیں. خواتین انصاف کی فریاد کر رہی ہیں. ہر شخص ہمسایوں کے ظلم کی داستان سنا رہا ہے. میرے بچے کو مار دیا, میرے شوہر کو. بس یہ بچے کے پیچھے, ایک سلام کے پیچھے ان لوگوں نے اتنا میری جانیں لی ہیں. میرے بیٹے کے اوپر مارے گولی, میرے کو مار دی, میرے بیٹے کو شہید کر دیا, میرے شوہر کو. ہمیں انصاف چاہیے اب, جتنا میرے سامنے یہ لوگ تڑپے, مجھے انصاف چاہیے اب.
हाँ, आप लोगों से बस यही मैं इल्तिमा करती हूँ कि मुझे इंसाफ चाहिए अब। और कुछ भी नहीं बेटा। सर, मेरे वालिद साहब को बेदर्दी से मारा गया है। सारे भाइयों ने मिलकर बहुत बेदर्दी से, पहले डंडों से मारा गया है उनको, फिर बाद में इन लोगों ने, इनकी घरवालियों ने असला ला के सामने प्लाट से निकाल के दिया। उन लोगों ने फायरिंग ऐसे करी कि मेरे वालिद साहब को ज़्यादा ज़ख्मी कर दिया, मेरे भाई को दुनिया से ले लिया है उन लोगों को। और हमें इंसाफ चाहिए, इन सारे भाइयों को फांसी पे लटकाया जाए, इनकी घरवाली को सख्त से सख्त सज़ा दी जाए। नाज़रीन, वालिदैन को चाहिए कि बच्चों के आपसी मामलात को अपनी अना का मसला ना बनाएं, और इस वाक़े में भी ऐसा ही हुआ। बच्चों का लड़ना वालिदैन ने अपनी अना का मसला बना दिया था। उनको अपने बच्चे का रोना बर्दाश्त ना हुआ और उसने अपने मोहल्ले के बच्चे को थप्पड़ मारना शुरू कर दिए, जिसने उसके बच्चे को मारा था। और यही मंजर मुल्जिम से बर्दाश्त ना हुआ और उसने पहले झगड़ा शुरू किया और फिर गोलियां चला दी, जिसके नतीजे में 2 जानें ज़ाया हो गई। नाज़रीन, जराइम की ये तमाम भयानक दास्तानें हमारे लिए निशाने इबरत हैं। याद रखिए, इंसानियत, अखलाकियात, कानून और एहतराम का दामन थाम कर ही खुद को और दूसरों को ऐसे जराइम से दूर रखा जा सकता है। जुर्म की दुनिया से जुड़ी तरह तरह की खबरों के साथ ये थी आज की जुर्म कहानी। कुछ नई सबक आमूज, इबरत अंगेज और सनसनीखेज कहानियों के साथ हाजिर होंगे अगले प्रोग्राम में। तब तक के लिए अल्लाह नेगहबान।